بسم اللہ الرحمن الرحیم، جپٹنا پلٹنا پلٹ کر جپٹنا، جپٹنا پلٹنا پلٹ کر جپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ آپ ننگے کھڑ چینل کے ناظرین، آج ہم موجود ہیں میجر راجہ عزیز بٹی شہید کی آخری آرام گاہ پہ، آپ کو وزٹ کرواتے ہیں میجر راجہ عزیز بٹی شہید کی آخری آرام گاہ۔ سلام ان شہیدوں کو جنہوں نے اس مادر وطن پہ اپنی جان نچھاور کر دی، سلام ان ماؤں کو جنہوں نے ایسے سپوت پیدا کیے، جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اس مادر وطن پہ، سلام ان بہنوں کو جنہوں نے اپنے بھائیوں کو سجا کر سوار کر اس وطن پر قربان ہونے کے لیے بھیجا۔ میرے دوستو، اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر اس وطن پہ نچھاور کر دینے والے یہ جوان زندہ رہے، تا حیات زندہ رہے، تا قیامت زندہ رہیں گے۔ عزیزان من، میجر راجہ عزیز بٹی شہید کی آخری آرام گاہ، لاکھوں کروڑوں درود، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ان شہیدوں پہ جنہوں نے اس وطن کی خاطر اپنی جان نچھاور کر دی۔ آئیں سب مل کر فاتحہ خوانی کرتے ہیں اور درود پڑھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اور ان کے ثواب کے لیے قرآن خوانی کرتے ہیں۔ دوستو، میجر راجہ عزیز بٹی شہید کی آخری آرام گاہ وہ ہے، اور ساتھ ہی آپ کی بیگم ان کی آخری آرام گاہ۔ میجر راجہ عزیز بٹی کو ان کے اپنے گھر میں مدفون کیا گیا۔ یہ ہے میجر راجہ عزیز بٹی شہید کی رہائش گاہ، جو آپ کے والد محترم ماسٹر محمد عبداللہ بٹی نے تعمیر کی۔ چلیں آپ کو وزٹ کروا۔ چلیں جی، ہم نے اجازت لے لی ہے، اب ہم اندر چلتے ہیں اور آپ کو رہائش گاہ کے اندر کے مناظر دکھاتے ہیں۔ اندر تزئین و آرائش کا کام جاری ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ وہ کمرے ہیں، یہ وہ گھر ہے جہاں میجر راجہ عزیز بٹی شہید آرام فرمایا کرتے تھے اور اپنی تدریس کا کام جاری رکھتے تھے۔ کتنا عظیم گھر ہے کہ ایک ایسا سپوت جس نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اپنے وطن پہ اپنی جان قربان کر دی، وہ اس گھر میں آرام فرمایا کرتے تھے۔ جی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں گھر کے اندر کے مناظر، تزئین و آرائش کا کام جاری ہے، الحمدللہ
मेजर राजा अजीज भट्टी शहीद के घर के मनाजिर। तहसीन और आयश का काम हो रहा है। अल्लाह ताला मेजर राजा अजीज भट्टी शहीद की कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाए। उनके सदके अल्लाह ताला हमारी भी मगफरत फरमाए। शहीद जिंदा है, शहीद जिंदा है। सलाम पाक वतन के नौजवानों को। पाक आर्मी जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल अपना गखड़ को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। जी, आपसे इजाज़त चाहते हैं। नेक्स्ट टाइम आपके पास फिर हाज़िर होंगे। खुदा हाफिज़।